अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वली सन खान। आप देख रहे हैं पाकिस्तान न्यूज़ विद अली शो और आज की कुछ आम खबरों के साथ मैं हाजिर हूँ। आज कुछ आम खबरों को मैं आप तजिया देने वाला हूँ। पिछले 24 घंटों के हवाले से क्रिकेट के हवाले से खबर है। एक अफसोसनाक खबर है जो दिल दहलाने वाली खबर है, उसके बारे में बात करने वाला हूँ। जो अहमद शाह जो मशहूर हैं पीछे देखो पे वायरल हुए थे, जो शान रमज़ान में भी आते हैं, उनके हवाले से एक बहुत अफसोसनाक खबर है, उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को शुरू करते बगैर किसी रुकावट के पहले बात करते हैं कि जो अहमद शाह है, जो शान रमज़ान में भी आते हैं, जिनकी एक वीडियो थी वायरल हुई थी जिसमें वो कहते हैं पीछे देखो, जो बहुत से इन्फ्लुएंसर्स उसे इस्तेमाल करते हैं। उनमें उनके जो छोटे भाई हैं उमर शाह, वो इस दुनिया से चले गए हैं। एक इंतहाई अफसोसनाक खबर है। ये कल ये हुआ था और डॉक्टर्स ने कहा कि लंग्स में वोमिट पसने की वजह से वो उनकी ऑक्सीजन मुतासिर हुई, जिसकी वजह से वो चले गए इस दुनिया से। तो अभी दूसरी खबरों के बाद बात करते हैं। ये एक इंतहाई अफसोसनाक खबर थी। अभी और ख़बरों की बात करते हैं तो जो क्रिकेट के हवाले से ख़बर है, पाक भारत क्रिकेट का तनाज़ा जो है, ये मैच होने के बाद फिर से तनाज़ात शुरू हो गए हैं। अब जो है जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक क्रिकेट मैच दौरान एक अहम तनाज़े को उजागर करते हैं। तनाज़ा का मरकज़ी नुक्ता मैच के बाद भारतीय क्रिकेटर्स का अपने पाकिस्तानी हम मंसूबों को के साथ हाथ मिलाने से मुबैना इनकार है। जो एंडी पिलक्राफ्ट का किरदार जो है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पीसीबी को मैच रेफरी एंडी पिलक्राफ्ट के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए दिखाया गया है कि एंडी पिलक्राफ्ट ने मैच के बाद रवायती मसाफ़ा को रोकने के में किरदार अदा किया, जो खेल की शाइस्तगी और बाहमी एहतराम का एक आम इशारा है। इसमें ये है कि जो एम्पायर है उन्होंने जो है वो क्रिकेटर के जो कैप्टन जो आखिर में हाथ मिलाते हैं, जो एक रवायती वो है हर मैच के बाद होता है। इंडिया ने हमसे जीता था लेकिन हाथ तो मिलाना होता है। तो इल्ज़ाम है कि जो एम्पायर है उन्होंने उन्हें इंडिया के प्लेयर को कहा कि आप हाथ न मिलाएं। तो अब इस पे पाकिस्तान की जो क्रिकेट है वो इन पे एहतजाज करिए और वो कह रहे हैं तब तक हम एशिया के और मैचेस नहीं खेलेंगे जब तक आप हमारे जो एम्पायर हैं ये हमारे पर नहीं रहेंगे, हमारे मैच में ये एम्पायर नहीं होंगे, इन्हें तब्दील किया जाए। तो ये उनका मुतालबा है पाकिस्तानी क्रिकेट का, जो मैं कहता हूँ एक सही काम है, होना चाहिए। अगर ऐसा एम्पायर जो मैच के दरमियान जो है इक्वल नहीं रह सकता, जो न्यूट्रल नहीं रह सकता, उसको आप मैच में और आगे खेलने नहीं दिया जाए। और वैसे ये मैं जो है मेरा आई फ्लू है, जिसकी वजह से मैं जो है वो स्क्रीन पे जो लिखा होता है वो रीड नहीं कर सकता, खबर जो लिखी होती है वो मैं रीड नहीं कर सकता, तो उसकी वजह से है। गौतम गंभीर गौतम गंभीर की जो है उसमें मुबैना शमूलियत भी है। एक ज़्यादा मखसूस इल्ज़ाम साबिक भारतीय क्रिकेटर और अब सियासतदान गौतम गंभीर पर भी लगाया गया है। इसमें ये जो तजवीज़ दी गई है, गंभीर ने भारतीय हेड कोच के तौर पर काम करते हुए अपने खिलाड़ियों को पाकिस्तानी क्रिकेटर के साथ हाथ ना मिलाने का मशवरा दिया। तो अब ये जो है गौतम गंभीर ये साबिक क्रिकेटर थे और अब जो है वो सियासतदान भी हैं, जो बीजेपी के जो है कट्टर जो हिंदू होते हैं वो है और कट्टर बीजेपी सपोर्टर हैं। तो इन्होंने जो है कहा जाता है कि ये भी मुबैना तौर पर इसमें शामिल थे और उन्होंने ये कहा था कि आप पाकिस्तान के साथ हाथ नहीं मिलाएंगे। और अगर ऐसा है तो मतलब ये जो है भारत का जो है साजिश है। भारत के पास हिम्मत नहीं है कि वो पाकिस्तानी प्लेयर के साथ हाथ मिलाए, भारत में ये जुर्रत नहीं है कि वो पाकिस्तानी क्रिकेटर से हाथ मिलाए। मतलब इसका मतलब ये है कि वो जो है जंग में भी हारे थे, अब उनको शर्म आ रही है कि अब जो हमारे जो अब्बू जान है उनके साथ हम हाथ मिलाए, उनके तो इनके मजहब के मुताबिक पैर छूनी चाहिए। दूसरी खबर जो है वो है जो लीक शुदा भारतीय ये भी अब इम्पोर्टेंट है। लीक शुदा भारतीय दस्तावेजात और कौमी सलामती जो है भारत अब इनका जो गरूर है वो इधर भी डूब गया।
ان کے جو خاص امپورٹنٹ جو سیکریٹ فائلز تھی وہ ہیکرز نے ٹویٹر پہ کہا ہے کہ ہم نے ہمارے پاس وہ آ گئی ہیں، وہ لیک ہو چکی ہیں، اور جو ہم سے لینا چاہتے ہیں ہم اسے بیچ رہے ہیں۔ جو یہ اب دیکھیں، یہ ایک سنگین قومی سلامتی کے مسئلے سنگین قومی سلامتی مسئلہ ہے۔ ایک ہیکر گروپ کی جانب سے حساس بھارتی دستاویزات کا مبینہ لیک پر یہ دستاویزات مبینہ طور پر ڈارک ویب پر ڈال دی گئی ہیں، جس سے سائبر وارفیئر اور جاسوسی کے بارے میں خدشات بڑھ گئے ہیں۔ اس میں جو ہے، اب اس کے جو نقطے ہیں وہ میں آپ کو دیتا ہوں، جس میں جو انہوں نے کچھ سیمپلز بھی لیک کیے ہیں۔ سیمپلز لیک کیا ہوگا ہے کہ اور ڈیٹا آپ کو چاہیے تو ہمیں رابطہ کریں، مطلب ہم آپ کو بھیجیں گے۔ ڈالرز ہیں، اب میں بھول گیا ہوں، تو وہ جب ہے پاکستانی کشمیر میں بدامتی پھیلانے کے لیے منصوبے کیے گئے ہیں۔ اس حصے میں سب سے دھماکہ خیز دعویٰ یہ ہے کہ ایک شدہ دستاویزات میں پاکستانی کشمیر میں بدامنی پھیلانے کے بھارتی منصوبوں سے متعلق معلومات شامل ہیں۔ یہ ایک انتہائی اشتعال انگیز الزام ہے جو ایک متعصب علاقے کو غیر مستحکم کرنے کی خفیہ آپریشنز کا اشارہ دیتا ہے، جو بھارتی جارحیت ہے اور علاقائی استحکام پر اس کے محکمہ اثرات کو اجاگر کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے۔ تو یہ بھی جو ان کے جو اس لیک شدہ ڈاکومنٹس کے مطابق جو ہیں، یہ کشمیر میں بدامنی پھیلانے کے لیے انتہائی گھٹیا پن ہے۔ اب یہ لیک ہو چکا ہے۔ دوسرا جو نقطہ ہے وہ سائبر سیکورٹی کی موضوعات۔ یہ واقعہ بھارت کے قومی سلامتی کے ڈھانچے میں کمزوریوں اور ریاستی حمایت یافتہ سیاسی طور پر متاثرہ سائبر حملوں کے بڑھتے ہوئے خطرے کو اجاگر کرتا ہے۔ پاکستانی سامعین کے لیے اسے بھارت کی طرف سے ہوسٹائل انٹینٹ کی ثبوت کے طور پر پیش کیا جائے گا۔ جیو پولیٹیکل تناظر کشمیر کے نکر فوری طور پر اس بحث کو بھارت اور پاکستان کے درمیان خطے پر طویل گہرے تنازع کے اندر رکھتا ہے۔ مبینہ لیک کو جاری پر عکسی تنازعات اور انٹیلیجنس آپریشنز کے دستاویزات کو تقویت دینے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ یہ جو ہے، اب یہ ایک خبر ہے تو یہ ایک جو ہے وہ اس کے حوالے سے خبر آئی ہے۔ میں ذرا نیچے جاتا ہوں، وہ میں تھوڑا سا سیٹنگ کر رہا تھا جس کی وجہ سے یہ وہ سائٹ سے ہٹ گیا ہے۔ ہاں، دوسری خبر جو ہے وہ ہے مسلم دنیا جو ہے مشرق وسطیٰ اور اسرائیل جو ہے اس کے حوالے سے خبر ہے۔ دوحہ سمٹ اور متحدہ محاذ، اس میں یہ ہے کہ اب جو مسلم ممالک ہیں وہ ایک ساتھ ہو چکے ہیں، بین الاقوامی تعلقات کی طرف منتقل ہوتا ہے۔ دوحہ قطر میں منعقدہ ایک سمٹ پر توجہ مرکوز کرتا ہے، مسلم اقوام کی طرف سے پیش کردہ متحدہ محاذ پر زور دیتے ہیں، جو ایک اہم مسئلے پر یکجہتی کے ایک نایاب نمائش کا مشورہ دیتا ہے۔ اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی گئی ہے۔ اس سمٹ کے بنیادی نتیجہ، جیسا کہ ابھی جو ویڈیو میں آپ کو بتا رہا ہوں، کہ ایک مشترکہ اعلامیہ ہے کہ جس میں اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی گئی ہے۔ یہ غالباً فلسطینی علاقوں میں مخصوص اسرائیلی فوجیوں کی کارروائیوں یا پالیسیوں کا حوالہ دیتا ہے۔ سفارتی اور اقتصادی تعلقات کے جائزے کا مطالبہ بھی کیا گیا۔ سمٹ کے ایک اہم مطالبہ اسرائیل کے ساتھ سفارتی اور اقتصادی تعلقات کے جائزے کا تھا۔ یہ کچھ مسلم اقوام کی طرف سے اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات پر دوبارہ غور کرنے کا ممکنہ اقدامات ظاہر کرتا ہے۔ ممکنہ طور پر سمجھی جانے والی ناانصافیوں کے جواب میں یہ دباؤ کی ہتھ کنڈے کے طور پر ہے۔ جیو پولیٹیکل اہمیت اگر اس کی دیکھیں تو یہ بحث اسرائیل فلسطین تنازع کے وسیع تر حرکیات، OIC آرگنائزیشن آف اسلامک کوآپریشن یا اس طرح کے فورمز کے کردار اور مشرق وسطیٰ میں بدلتے ہوئے اتحادوں کو چھوتی ہے۔ ایک پاکستانی سامعین کے لیے یہ فلسطینیوں
کے خلاف سمجھی جانے والی جارحیت کے خلاف اسلامی یکجہتی کا داستان کو تقویت دیتا ہے۔ اب یہ جو ہے مسلم جو ممالک ہیں وہ اب متحدہ ہو رہے ہیں۔ شہباز شریف بھی کل دعا گئے تھے، تو یہ اب جو ہے قطر میں جو حملہ ہوا تھا، اب فلسطین میں ہو رہا ہے، تو اس کے خلاف اب یہ اچھا سٹانس لیا جا رہا ہے، ایک مضبوط سٹانس لیا جا رہا ہے۔ میں بات کرتے ہیں خبر کی بات کرتے ہیں تو مجموعہ جو ابھی جو پاکستان کی جو پولیٹکس ہے اس کے بارے میں بات کریں تو نواز شریف کا لندن کا جو سفر ہے اس کے بارے میں بات کریں تو اندرونی پاکستانی سیاست کے بارے میں خاص طور پر سابق وزیر اعظم نواز شریف کی نقل و حرکت پر چھوتی ہے۔ ان کے طبع معنی کے لیے لندن کے سفر کا ذکر جو ہے ابھی کیا گیا ہے۔ پاکستان دوسرے سیاسی تناظر جو ہیں پاکستان کے اکثر غیر مستحکم سیاسی منظر نامے میں نواز شریف جیسی اہم شخصیت کی صحت اور نقل حرکت ہمیشہ جانچ پڑتال اور قیاس آرائیوں کا موضوع رہتی ہے۔ یہ ذکر غالباً ایک اہم سیاسی کھلاڑی کے بارے میں ایک فوری اپ ڈیٹ کے طور پر کام کرتا ہے۔ تو یہ آج کی کچھ عام خبریں تھی، ملتے ہیں ایک نئی ولاگ میں، آج کے لیے اتنا ہی، خدا حافظ۔